بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، موسم کی تازہ ترین صورتحال میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بارشوں کا نیا سلسلہ داخل ہونے جا رہا ہے۔ کن علاقوں میں بارش ہوگی اور بارش کی کل مقدار کیا ہوگی، اس سے پہلے آپ سب سے چھوٹی سی گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاہم موسم کی تازہ ترین صورتحال آپ تک پہنچائی جا سکے۔ شکریہ۔ بلوچستان کے زیادہ تر مغربی، وسطی اور میدانی علاقوں میں طوفانی بارشوں کا امکان ہے۔ ان علاقوں میں جھلمگسی، خضدار، گوادر، پسنی، دلبدین، تربت اور کوئٹہ شامل ہیں۔ ان علاقوں میں طوفانی بارشوں کے سبب ندی نالوں میں طغیانی ہوگی۔ بارش پورا دن وقفے وقفے سے جاری رہے گی اور بارش کی کل مقدار 100 ملی لیٹر تک ہوگی۔ بارش کا یہ طوفانی سلسلہ سندھ کے مختلف علاقوں پر بھی اثر انداز ہوگا، جن میں کراچی، ٹھٹھہ نور آباد، بحرین، کیٹی، حیدرآباد ڈویژن، جامشور، میرپور خاص، ٹنڈو آدم، ٹنڈو محمد خان، ٹنڈو العیار، نواب شاہ، نیو سید آباد، سکھر، لاڑکانہ، دادو، چکوال، نوشہرہ فیروز، سانگھڑ، عمرکوٹ، مٹھی اور چولستان کے علاقے شامل ہیں۔ بارشوں کی مقدار 50 سے 70 ملی لیٹر تک ہوگی۔ سندھ کے کچھ علاقوں میں زیادہ تر ژالہ باری کے بھی امکانات ہیں۔ جنوبی اور وسطی پنجاب کے مختلف علاقوں میں آج طوفانی بارشوں کا امکان ہے۔ ان علاقوں میں بہاولپور، بہاول نگر، صادق آباد، چولستان، رحیم یار خان، خیرپور، رجحان، ملتان، لیا، جنگ، فیصل آباد، ٹوبہ ٹیک سنگھ، لودھرا، لاہور، اسلام آباد، راولپنڈی شامل ہیں۔ کچھ علاقوں میں شدید ژالہ باری بھی ہوگی، جبکہ بعض علاقوں میں آندھی کا امکان بھی ہے۔ بارش کی کل مقدار 80 سے 100 ملی لیٹر تک ہوگی۔ خیبر پختونخوا کے پہاڑی علاقوں میں شدید بارش اور ژالہ باری کا امکان ہے، جس سے لینڈ سلائیڈنگ کا بھی خطرہ ہے، لہٰذا ان کی مقامات کی سیر کرنے سے